إله لا إله إلا الله إلا الله وحده وحده لا شريك له لا شريك له وأشهد وأشهد أن محمدا محمدا عبده عبده ورسوله. میں اپنا آگے آپ کو جو بھی مطلب نام لینے کی ضرورت نہیں. میں مدد جی سکونت صاحب والا ضلع سیالکوٹ بغیر کسی جبر و اکراہ اور لالچ کے گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں وہ اکیلا ہے اس کا کوئی شریک نہیں اور میں گواہی دیتا ہوں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں اور میں اس عقیدہ پر کامل ایمان رکھتا ہوں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری نبی اور رسول ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد قیامت تک کوئی نیا نبی اور رسول نہیں آیا اور نہ آئے گا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو بھی نبوت کا دعویٰ کرے گا وہ شخص کافر ملعون دجال اور کذاب قرار پائے گا اور میرا کامل یقین ہے کہ ملعون مرزا غلام احمد قادیانی اپنے تمام دعووں میں جھوٹا کذاب اور زندیق کافر ہے. جو شخص مرزا قادیانی لانتی کو محدث یا نبی مانتا ہے وہ قطعاً مسلمان نہیں. وہ کافر اور دارا اسلام سے خارج ہے. ابھی اوپر چھت پہ جو ہماری بہنیں ہیں ہماری بیٹیاں ہیں وہ پڑھیں گی. میں اسی طرح پڑھتا ہوں اوپر جو منتظمات ہیں ہمارے وہ پاس ہوں میں پڑھتا جاتا ہوں ان سے پڑھوا لیتا ہوں. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. میں ساکن صاحب والا ضلع سیالکوٹ بغیر کسی جبر و اکراہ اور لالچ کے گواہی دیتی ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں. وہ اکیلا ہے اس کا کوئی شریک نہیں اور میں گواہی دیتی ہوں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول ہیں اور میں اس عقیدہ پر بھی کامل ایمان رکھتی ہوں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری نبی اور رسول ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد قیامت تک کوئی نیا نبی اور رسول نہیں آئے گا اور آپ کے بعد جو بھی نبوت کا دعویٰ کرے گا وہ شخص کافر ملعون دجال اور کذاب قرار پائے گا اور میرا کامل یقین ہے
کہ ملعون مرزا غلام احمد قادیانی اپنے تمام برتاؤں میں جھوٹا کذاب اور زندی کافر ہے. جو شخص مرزا قادیانی لانتی کو مجدد محدث یا نبی مانتا ہے وہ قطعاً مسلمان نہیں بلکہ وہ کافر اور دائرہ اسلام سے خارج ہے. اور اپنے ان مسلمان بھائیوں بہنوں کے لیے دعا کریں اللہ رب الاستقامت عطا فرمائے. اس کے بعد پھر ان شاء اللہ کو مبارکباد بھی پیش کی جائے گی اور اسے وہ وانٹا ہو سب مل کے جائیں اور مبارک دے دیں.